بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. لڑکیاں کب تک ڈرتی رہتی ہیں؟ لڑکیاں زندگی کے ہر موڑ پر ڈرتی ہیں. اکیلی ہوں تو سنسان راہوں کا ڈر، بھیڑ میں ہوں تو لوگوں کا ڈر، کوئی دیکھ رہا ہو تو اس سے ڈر، بچپن میں والدین کا ڈر، جوان ہوں تو بھائیوں کا ڈر. وہ ڈرتی ہیں اور تب تک ڈرتی رہتی ہیں جب تک انہیں کوئی جیون ساتھی نہیں مل جاتا، اور یہی وہ شخص ہوتا ہے جس سے وہ بدلہ لیتی ہیں.